السلام علیکم، حمل کے لیے بہترین سیکس پوزیشن کون سی ہے؟ حاملہ ہونے کی پوزیشنوں میں یہ پوزیشنز شامل ہو سکتی ہیں: نمبر ایک، مشنری پوزیشن، نمبر دو، ڈاگی سٹائل، نمبر تین، کندھوں پر ٹانگیں، نمبر چار، عورت اوپر مرد نیچے، نمبر پانچ، عورت الٹی مرد اوپر لیٹے، نمبر چھ، پیچھے سے داخلہ۔ اگر آپ ان پوزیشنز میں ہم بستری کرتے ہیں تو زیادہ چانسز ہیں کہ عورت جلدی حاملہ ہو جائے۔ مزید ایسے ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ شکریہ۔